अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसा मुजर्रिब वजीफा बताऊंगी कि आप लोग सुनकर हैरान रह जाएंगे। तमाम वजीफों का सरदार वजीफा आज हर हाजात पूरी होगी। पहली रजब आने से पहले तस्बीह फातिमा जिस तरीके से मैं आपको बता रही हूँ पढ़ लीजिए। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल शहजादी कौनैन की विलादत के वास्ते से जब आप अल्लाह पाक से कुछ भी मांगेंगे, कोई भी हाजात, कोई भी ख्वाहिश, कोई भी चीज, दुनिया की दौलत मांग लेना, दुनिया का पैसा मांग लें, अल्लाह पाक आपको बीबी फातिमा ज़हरा की विलादत के वास्ते से जरूर अता फरमा देगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज का जो वजीफा मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वो रजब की पहली तारीख से पहले पहले करने का है। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि शहजादी कौनैन की विलादत का महीना 20 जमादुल सानी, ये जो महीना चल रहा है जमादुल सानी का, ये हमारी प्यारी बीबी फातिमा ज़हरा की विलादत का महीना है और 20 जमादुल सानी बीबी फातिमा ज़हरा की विलादत का दिन है। लिहाजा ये जो महीना चल रहा है बहुत ही बाबरकत महीना है, बहुत ही ज्यादा दुआओं की कबूलियत का महीना है। इस महीने में जो कोई शख्स बीबी फातिमा ज़हरा की विलादत के वास्ते से अल्लाह पाक से अपनी जो हाजात हो, जो ख्वाहिश मांगना चाहे मांग ले, अल्लाह पाक उसे कभी रद्द नहीं करता। अब ये थोड़े से दिन रह गए हैं जिसमें आपको जो मांगना है मांग ले। आपकी कोई हाजात, कोई ख्वाहिश ऐसी जो ना पूरी हुई हो, कोई ख्वाहिश जो अधूरी रह जाए, फिर ये दिन 1 साल बाद लौट कर आएंगे। जमादुल सानी खत्म होने से पहले पहले और पहली रजब से पहले पहले आप लोगों ने इस वजीफे को रोजाना कर लेना है। छोटा सा सिर्फ 3 कलिमात पर मुश्तमिल ये अमल है और इस अमल की सबसे आप लोगों की मुश्किलात, परेशानियां ऐसे दूर होंगी कि आप मुझे झोलियां उठा उठा कर दुआएं देंगे कि हमें किसी ने ये वजीफा बताया, हमें आज से पहले ये बात किसी ने ना बताई। तो आप लोगों ने इस महीने की रहमतों को, बरकतों को जाया नहीं होने देना। इस महीने का ये जो अमल, ये वजीफा मैं आप लोगों को बता रही हूँ, आप लोगों ने लाजमी इस पर अमल जरूर करना है। कोई घर आज के दौर में ऐसा नहीं कि जिस घर में परेशानियां ना हो, जिसमें बेरोजगारी ना हो, जिसमें फसाद झगड़े ना हो, जिसमें बेबरकती ना हो। तो आप लोगों ने तमाम लोगों से गुजारिश करती हूँ कि आप तमाम लोग मगरिब की नमाज के बाद ये जो अमल, जो कलिमात मैं आपको बता रही हूँ, रोजाना जब तक रजब की पहली तारीख ना आ जाए, आप लोगों ने रोज इस तस्बीह को पढ़ना है और इसकी बरकत, इसकी फजीलात आप पहले दिन से ही देखना शुरू कर देंगे कि ना सिर्फ इस तस्बीह को पढ़ने से आपकी परेशानियां दूर होंगी, आपके मसाइल हल होंगे, आपको एक सुकून महसूस होगा, आपको सुकून कल्बी महसूस होगा। आपके दिन ऐसे जबरदस्त होंगे कि आप खुद बहुत परेशान हो जाएंगे कि इससे ज्यादा शानदार दिन पहले ना गुजरे, इससे ज्यादा पुरसुकून रातें पहले ना गुजरी। बीबी फातिमा ज़हरा का 3 जुमलों का ये अमल है, आप लोगों ने इस पर जरूर अमल कर लेना है। मेरे कहने पर आपने इस जो मैं वजीफे को बता रही हूँ इस पर लाजमी अमल कर लेना है। ये जो दिन है, इनके जाने से पहले पहले आप लोगों ने अपने तमाम अजीजों को, अकारिब को, रिश्तेदारों को ये वजीफा जो मैं बताने जा रही हूँ, इस वजीफे को लाजमी शेयर करना है ताकि आपके साथ साथ उनकी मुश्किलात भी हल हो जाएं। अब मैं वजीफे की जानिब चलती हूँ कि वजीफा में क्या करना है, आप लोगों को क्या कलिमात पढ़ने हैं। आप लोगों ने रोजाना नमाज की पाबंदी तो आप पर लाजिम है, नमाज की पाबंदी लाजिम है। अब जितने कम दिन बचे हैं आप लोग इस अमल को हर नमाज के बाद भी कर सकते हैं। फजर की नमाज के बाद कर लें, जोहर की नमाज के बाद कर लें, असर की नमाज के बाद कर लें, मगरिब की नमाज के बाद या ईशा की नमाज के बाद। जो मेरा वजीफा है वो बिलखुसूस मगरिब की नमाज के बाद का है। आप लोगों ने मगरिब की नमाज के बाद करना है, लेकिन अगर आप 5 नमाजों के बाद भी इस वजीफे को करेंगे
تو اس کے زیادہ سے زیادہ آپ کو فوائد حاصل ہوں گے، زیادہ سے زیادہ اللہ پاک سے اپنی حاجتیں پوری کروا سکیں گے، زیادہ سے زیادہ آپ اپنی پریشانیوں کو دور کر سکیں گے۔ تو آپ لوگوں نے اس وظیفے میں کرنا کیا ہے؟ جب آپ مغرب کی نماز ادا کر چکے ہیں، نماز مکمل ادا کرنے کے بعد آپ لوگوں نے تسبیح فاطمہ جو آپ پڑھتے ہیں 33 مرتبہ سبحان اللہ اور 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر، یہ پڑھنے کے بعد آپ لوگوں نے اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے، اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے جو تسبیح پڑھنی ہے وہ یہ ہے، غور سے سماعت فرمائیں، وہ تسبیح یہ ہے، یا مولاتی یا فاطمہ اغثنی، یا مولاتی یا فاطمہ اغثنی۔ تو دوستو صرف یہ 3 کلمات ہیں، آپ لوگوں نے 3 کلمات کو 21 ٹائمز یعنی 21 مرتبہ آپ نے ان کلمات کو پڑھنا ہے، اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ۔ دیکھیں کتنا چھوٹا سا اور اتنا مجرب، اتنا تیز ترین وظیفہ آپ کو بتا رہی ہوں کہ جب آپ اس وظیفے کو کریں گے اس کے بعد اللہ پاک سے آپ لوگوں نے بی بی فاطمہ الزہرا شہزادی کونین کی ولادت کا واسطہ دے کر اللہ پاک سے اپنی حاجتوں کی، اپنی منتوں کی، اپنی مرادوں کی دعا کرنی ہے۔ پھر دیکھیے اللہ پاک آپ کی کیسے تمام حاجتوں کو پورا فرماتا ہے، آپ کی تمام مشکلات کو حل فرماتا ہے اور آپ کو تمام جائز مقاصد میں کیسے کامیابی ملتی ہے، وہ کامیابیاں جس کے لیے آپ سالوں سے محنت کر رہے تھے اور پھر بھی حاصل نہیں ہو رہی تھیں، بس یہ آخری کچھ دنوں میں آپ اس عمل کو کر کے اور بی بی فاطمہ الزہرا کا واسطے سے آپ اپنی کوئی بھی دعا قبول کروا سکتے ہیں۔ ہر مشکل کے لیے، ہر پریشانی کے لیے، کسی مشکل میں پھنس گئے ہیں، کسی قرضے میں پھنس گئے ہیں جو نکلنے کا نام ہی نہیں لے رہا، آپ لوگوں نے اس عمل کو کر لینا ہے۔ آپ کے پاس دن بہت کم ہیں، رجب کی پہلی تاریخ سے پہلے آپ لوگوں نے اس عمل کو، اس وظیفے کو روزانہ کرنا ہے، روزانہ کریں، ہر نماز کے بعد کریں۔ اگر آپ ہر نماز کے بعد کریں گے تو بہت ہی احسن طریقہ ہوگا۔ آپ لوگوں نے بی بی فاطمہ الزہرا کی یہ تسبیح کو لازمی پڑھنا ہے اپنی مشکلات کو حل کرنے کے لیے، اپنی پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے۔ یہ ایسا عمل ہے، ایسا وظیفہ ہے کہ آپ جب اس عمل کو، اس وظیفے کو ایک مرتبہ اپنی زندگی میں کر لیں گے تو کبھی جمادی الثانی کا پورا مہینہ اس عمل کو کرنا نہیں چھوڑیں گے۔ آپ کی کوشش ہوگی کہ جمادی الثانی کے پورے مہینے میں، جو کہ بی بی فاطمہ الزہرا کی پیدائش کا مہینہ ہے، آپ نے پورے مہینے میں اس تسبیح کو لازمی کریں اور ہر دن ہر تسبیح کے ساتھ ایک نئی خواہش، ایک نئی حاجات کے لیے دعا کریں اور اللہ پاک آپ کی ایک حاجات کو، ہر ایک خواہش کو ضرور پورا فرمائے گا۔ تو آپ لوگوں نے یہ جو میں نے تسبیح بتائی ہے جس کے معنی ہیں کہ اے فاطمہ الزہرا، اے شہزادی کونین فاطمہ الزہرا، میری مدد کو آئیے، آپ نے اپنی مشکلات کا تصور کرتے ہوئے آنکھوں کو بند کر کے اس تسبیح کو پڑھتے رہنا ہے۔ اس میں تعداد میں نے آپ کو 21 مرتبہ بتائی ہے، لیکن اگر آپ کا دل چاہتا ہے کہ آپ اس تسبیح کو پڑھتے رہیں تو آپ لوگ جتنی دفعہ پڑھ سکتے ہیں اس تسبیح کو نماز مغرب کے بعد یا 5 نمازوں کے بعد، یا مولاتی یا فاطمہ اغثنی، یا مولاتی یا فاطمہ اغثنی، یا مولاتی یا فاطمہ اغثنی، اس تسبیح کو آپ لوگوں نے پڑھتے رہنا ہے اور یہ تصور کرنا ہے کہ اس تسبیح کو پڑھنے کے ساتھ ساتھ ہی آپ کی مشکلیں حل ہوتی جا رہی ہیں، آپ کی پریشانیاں ختم ہوتی جا رہی ہیں اور اللہ پاک آپ کی تمام حاجتوں کو، تمام منتوں کو، تمام مرادوں کو پورا کرتا جا رہا ہے۔ جب آپ اللہ تعالیٰ پر کامل یقین کے ساتھ اس عمل کو، اس وظیفے کو کریں گے تو پھر دیکھیے ان 3 جملوں کے عمل کا یہ زبردست وظیفہ جو میں آپ کو دے رہی ہوں کیسا بااثر وظیفہ ثابت ہوگا۔ آپ جھولیاں اٹھا کر اپنی بہن کو دعائیں دیں گے کہ ہاں ہماری بہن نے ہمیں کوئی ایسا وظیفہ بتایا کہ جس سے ہماری مشکل، جس سے ہماری پریشانیاں یوں منٹوں میں دور ہو گئیں۔ تو اب آپ لوگ اس کو خود بھی کیجئے اور اپنے عزیز و پیاروں کو بھی آپ لوگوں نے اس تسبیح کے بارے میں ضرور بتانا ہے۔ آپ لوگوں کو جس کسی مسلمان کے رجب کے حوالے سے یہ حدیث ہے کہ ماہ رجب میں کسی مسلمان کی پریشانی جو کوئی دور کرے، اللہ عز و جل
اس کو ایسا محل عطا فرمائے گا جو بے حد نظر تک وسیع ہوگا۔ تم رجب کا اکرام کرو، اللہ کریم ہزار کرامتوں کے ساتھ تمہارا اکرام فرمائے گا۔ تو کیوں نہ رجب آنے سے پہلے پہلے ہماری کوشش ہو کہ ہم اپنے عزیزوں قریب کی جو پریشانیوں میں مبتلا ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما دیں۔ صرف ہمارے ایک کلک کرنے کے منتظر ہے یہ ویڈیو۔ جب آپ کسی کو اس کو شیئر کر دیں گے، کیا پتا وہ یہ وظیفہ کرے، وہ یہ عمل کرے اور اس عمل کی برکت سے، اس وظیفے کی برکت سے اس کی تمام مشکلات پریشانیاں حل ہو جائیں اور اس کے دل سے آپ کے لیے ایسی دعائیں نکل جائیں کہ جس سے آپ کا بیڑا پار ہو جائے۔ تو آپ لوگ زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر کریے گا اور اس وظیفے پر لازمی آپ لوگوں نے پہلے رجب سے پہلے عمل کرتے رہنا ہے۔ اسی وظیفے کے ساتھ اپنی بہن کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔